اسی طرح بیمار کرنے کے لیے مختلف تعویذات، سفلی اور جادو کے زور پر وہ بنائے جاتے، اور ان کے اندر یہ کیلیں، کانٹیں، سوئیاں یہ بھی چبوئی جاتی ہیں، لیکن اس کے ساتھ جو خاص طور پر وہ تصویر کے اوپر آج کے دور کے اندر جب تصویر آسانی سے بنائی جا سکتی ہے، لی جا سکتی ہے اور پرنٹ بھی ہو سکتی، اس کے اوپر پھر وہ مختلف یہی اعمال، سوئیاں، کانٹے یہ چبو دیے جاتے، اور پھر ناپاک خون چاہے وہ کسی جانور کا ہو، مردار کا ہو، الو کا ہو، یا پھر کسی عورت کا ناپاک خون، حرام خون، اس کے ذریعے وہ اس کے اوپر مختلف آپ کہہ لیں کہ نقش وغیرہ وہ بنائے جاتے اور اس کا نام وغیرہ یہ سارا کچھ لکھ کے، تو اس تعویذ کو مختلف چالوں کے ساتھ، مختلف طریقوں کے ساتھ وہ استعمال کیا جاتا ہے. بعض وہ مٹی کے اندر وہ دفن کیے جاتے، بعض آگ کے قریب دفن کیے جاتے، بعض آگ کے اندر رکھے جاتے، اور بعض وہ کسی دھات کے اوپر وہ کندہ کیے جاتے، یا اس کے ساتھ اس کو جو تصویر ہے وہ لپیٹ دی جاتی ہے. یہ سارے مختلف طریقے وہ ہیں جو کسی کو بیمار کرنے کے لیے ہوں، اور کسی کے گھر میں وہ مٹی وغیرہ اور اس طرح کی چیزیں وہ بھی پھینکی جاتی ہیں، یا پھر آپ کہہ لیں کہ پانی، بہتے پانی کے اندر کسی چیز کے ساتھ وہ باندھ کے تو اس کو اس کے اندر وہ گرا دیا جاتا ہے کہ وہ پانی کے اندر مستقل پڑے رہے، نہ کوئی اس کو نکال سکے اور نہ کسی طریقے سے. لیکن اس میں خاص طور پہ جو موکلات وہ سفلی وہ اس میں کام کرتے وہ انتہائی طاقتور. لیکن اس کے ساتھ ساتھ ایک اور خاص عمل جو بندش کے لیے کیا جاتا ہے، وہ بندش کے لیے عمل بھی اسی طریقے سے مختلف چیزوں اس کے اندر استعمال کی جاتی، کیل کانٹے ان سے وہ کر کے، چاہے وہ اس پہ تصویر کے اوپر ہو یا پھر مختلف دانتوں کے اوپر نقش کرنے کے، کندہ کرنے کے بعد اس کے اوپر جو تانت لپیٹی جاتی، سفید ڈوری جسے عام طور پہ مچھلی پکڑنے کے لیے بھی استعمال کیا جاتا ہے، وہ اس کے اوپر لپیٹ کے اس کو خاص طور پر رکے ہوئے پانی کے اندر، یہ بہتے پانی میں نہیں استعمال کیا جاتا، اس کے اندر نہیں ڈالا جاتا، بلکہ رکے ہوئے پانی کے اندر اس کو، جیسے تالاب کو جوڑ یا کوئی اس طرح کی چیز ہو، پانی رکا ہو، اس کے اندر اس کو ڈالا جاتا ہے، اور پھر اس کے اوپر 3 دن 5 دن مختلف اوقات کے اندر اس کے اوپر پڑھائی بھی کی جاتی ہے. یہ ہر طرح کی بندش کے لیے جادوگروں کے ہاں یہ مقبول ترین عمل ہے. لیکن جب قرآنی اعمال کیے جائیں، روحانی اعمال، تو اس کی برکت سے یہ سارے اعمال جو ہوں، جو شیطانی طریقوں سے کیے جاتے ہیں، وہ باطل ہو جاتے ہیں. لیکن اس کے لیے انتہائی پختہ عمل ہونا، قرآن پاک، صوم و صلاۃ، اور اپنی روحانی قوت کو بیدار کرتے ہوئے ان چیزوں کی جب پابندی کی جائے، تب اس میں مکمل طور پر کامیابی ہوتی ہے.